السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ 18 جولائی پروز بودھ چھٹی سالانہ محفل ناد انٹرنیشنل محفل ناد کا انعقاد جامعہ مدینہ الرسول رسلز میں ہو رہا ہے جو کہ زیر صدارت اور زیر سرپرستی پیر طریقت رحبر شریعت صاحبزادہ پیر سید حسنات حسین شاہ صاحب بخاری مدہ ذلہ العالی آپ انشاءاللہ فرما رہے ہیں تو آپ سب سے دعوت ہے آپ سب سے گزارش ہے کہ اس محفل میں ضرور تشریف لائیں انشاءاللہ میری بھی حاضری ہوگی اور قبلہ میر مختار مدنی صاحب کی بھی انشاءاللہ حاضری ہوگی بلکہ یہی مجھے انشاءاللہ وہاں لے کے آئیں گے تو آپ سب کو دعوت ہے کہ کل شام کو 8 بجے انشاءاللہ محفل شروع ہو جائے گی اور آپ کوشش کر کے 7:45 تک 7:30 تک ضرور پہنچیں اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارا وہاں پہ آ کے پڑھنا آپ سب کا سننا آپ کا تشریف لانا حاضر ہونا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک شعر میں انشاءاللہ آپ کو نعت شریف کا سناؤں گا کہندا اے سا محمد حق محمد یا محمد کہندا اے سا محمد حق محمد یا محمد مکڑا سونا پاک نورانی تاغا جس دی ہے پیشانی دتا نور پھیلا محمد حق محمد یا